बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शाहिद उल हक और आप देख रहे हैं स्कोफिट यूट्यूब चैनल। पेरिस ओलंपिक अपनी जोबन पे है और यकीनन पाकिस्तानी एथलीट भी डे बाय डे परफॉर्म कर रहे हैं। पाकिस्तानी एथलीट्स का वहाँ पे परफॉर्म करना ही बहुत बड़ी बात है। यही बात हम लोग स्विमर्स के मतलब भी करेंगे। इसमें हम लोग स्विमिंग के रिजल्ट्स भी देंगे और दोनों जो स्विमिंग के जहारा नबी और मोहम्मद अहमद दुरानी जो गए हुए हैं, इनकी भी स्टोरी और मुकम्मल प्रोफाइल आपको बताएंगे कि ये कौन है और किधर से आए हैं। और जबकि हम आपको ये भी बताएंगे कि पेरिस ओलंपिक का अप टू डेट क्या रिजल्ट है। अनफॉर्चुनेटली कल मैं अपनी वीडियो नहीं दे सकता, सेकेंड डे और थर्ड डे दोनों ही यानी 28 और 29 दोनों ही की अपडेट मैं आपको बताता चलूँगा और इसमें हम लोग मेडल की भी अपडेट देंगे आपको। हाँ, हम लोग लाइव देना चाह रहे हैं, आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिए कि अगर हम लोग एवरी डे लाइव शोज़ करें जिसमें आप लोग भी पार्टिसिपेट करें और आपकी ये मीन्स कि आपकी चैटिंग चल रही है और आपके सवालात के जवाब भी दें, कुछ एक्सपर्ट्स को भी बुलाएं। तो आप अपनी राय ज़रूर दीजिए कि ओलंपिक में भी काफ़ी दिन बाकी है। पाकिस्तान की परफॉर्मेंस बड़ी ही मायूस कुन है, ये हमारे साफ़ी दोस्तों का अक्सर कहना है। लेकिन पाकिस्तान की कारकर्दगी और इस जगह पे मायूसी के बजाय हम लोग तो ये कहेंगे कि शुक्र है कि पाकिस्तान में उसमें पार्टिसिपेट किया और एक उम्मीद है अरशद नदीम की। 28 को यानी कि परसों दोनों ही हमारे स्विमर्स जो है वो क्वालिफिकेशन डिक्लाइन कर गए, हत्ता कि अपना रिकॉर्ड भी जो है वो बेहतर ना कर सके। इनका खैर जाने का मकसद सिर्फ मेडल जीतना या कंपटीशन करना नहीं था, इनका मकसद सिर्फ पार्टिसिपेट करना था। ओलंपिक में बड़ी अच्छी अच्छी खबरें आ रही हैं और कुछ बुरी खबरें भी हैं। आपको ये बताता चलूं कि ये जो ओलंपिक हैं, पेरिस ओलंपिक, ये पहली बार ऐसा हुआ है कि इसमें जो ओलंपिक देखने वाले हैं वो सिर्फ ऑस्ट्रेलिया से एक दिन जो मेडल सेरेमनी हुई है उसको 13.4 मिलियन लोगों ने देखा है। इसी तरह 1 बिलियन लोग जो ना अभी तक मेडल सेरेमनी को पूरे दुनिया में देख चुके हुए हैं, जबकि जो सोशल मीडिया हैंडल्स हैं इसमें 23 मिलियन लोग जो है ना वो एवरी डे इंजॉय कर रहे हैं। कम से कम 23 मिलियन जो सोशल मीडिया यानी कि आपके फेसबुक, इंस्टाग्राम और इस पे जो लोग ओलंपिक को एंजॉय कर रहे हैं। तो देखा जाए तो एक रेवोल्यूशन आ चुका हुआ है मीडिया का और वो है सोशल मीडिया। एक खास अच्छा, इसमें जहां इन्होंने ओपनिंग सेरेमनी पे इनोवेशंस की और इन्होंने दरिया के किनारे जो है दरिया सेन जो है इसके किनारे जो है ना उन्होंने सारी तकरीबात की और बड़ी बड़ी स्क्रीन पे हर जगह पे दिखाया गया और वो तकरीबन 10 किलोमीटर पे जो है ना सारी तकरीबात मुनक्किद की गई। और इनका जो ओलंपिक टॉर्च का रोशन करने का अंदाज था वो भी एक लगता था कि कोई हॉलीवुड की फिल्म चल रही है। बहुत ड्रामेटिक और बहुत खूबसूरत अंदाज था। ओपनिंग सेरेमनी वन ऑफ द एक्सक्लूसिव इवेंट इन द वर्ल्ड। इसमें फिर इन्होंने जो ओलंपिक का जो सॉन्ग लेडी गागा ने और स्टेफनी ने गाया वो भी कमाल का, कमाल की कंपोजिंग और उसके म्यूजिशियंस फ्रांस की पुराने महल की खिड़कियों में बैठे हुए बजा रहे हैं और पूरी वो सारे पेरिस में ये आवाज़ गूंज रही है। पेरिस ओलंपिक में जहां इतनी अच्छी अच्छी खबरें और मीन्स के आंखों को खुशी महसूस होती है वो सीन्स देख के, और आप यकीन जानिए कि इतना अच्छा इन्होंने अरेंज किया मैनेजमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से कि आप देखें तो आपका मज़ा आ जाए। अब पहले तो होता था ना मेडल सेरेमनी वहाँ पे होती थी जहाँ पे मुकाबला हो रहा है, वहीं पे एक पोडियम बना दिया जाता था और वो पोडियम के उसी
کے جو اسپیکٹیٹرز ہوتے تھے وہ انجوائے کرتے تھے اس میڈل سیرمنی کو. لیکن اس دفعہ انہوں نے ایسا کر دیا کہ ایک میڈل سیرمنی یا فائنل چیمپئنز پارک بنا دیا. جو بھی چیمپئنز ہوتے ہیں میڈلز لیتے ہیں انہیں وہاں ٹرانسپورٹ کیا جاتا ہے اور وہاں پہ بہت سارے لوگ نہ صرف انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ ایک فیسٹیول کا سما ہوتا ہے اور لوگ جو ہے اس تقریب کو دیکھتے ہیں اور ہر طرح کے لوگ دیکھتے ہیں، نہ کہ صرف اس گیم کے فینز ہوتے ہیں بلکہ اولمپک فینز جو ہے اسے انجوائے کرتے ہیں. اس کے پیچھے وہ لاجک بتاتے ہیں کہ وائڈ اوپن کمنگ ٹو لائف، کشادگی سے زندگی کی طرف آئیں. تو انہوں نے کشادہ جگہ پہ ہی ایک پارک میں یہ میڈل سرمنی کی تقریبات رکھی ہیں جہاں پہ لوگ خوب انجوائے کر رہے ہیں اور ہمارے پاکستانی ایتھلیٹ تو وہاں پہ اکثر دیکھے گئے ہیں فارغ وقت. اچھا، بری خبر یہ ہے کہ رات 4 بجے 28 تاریخ کی رات کو 4 بجے صبح یعنی کہ ارلی مارننگ اولمپک ولیج کا کے ایتھلیٹس کو وہاں سے خالی کرا لیا گیا کیونکہ چانسز ہو رہے کہ دریائے سین جو ہے وہ اس میں ایک سیلابی ریلا گزرنے والا تھا اور چانسز تھے کہ ایتھلیٹس کا جو ولیج ہے، جو ایتھلیٹس کیمپ ہے، وہ جو ہے نا ڈسٹرب ہوگا. ایک اور واقعہ پیش آیا ہے کہ اسرائیلی جہاں کنٹیجنٹ ٹھہرا ہوا وہاں پہ بم کی اطلاع تھی، جس کے بعد اسرائیلی کھلاڑیوں کی سیکورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی ہے. جبکہ دوسری جانب ایک اور کانسپیرنسی چل رہی ہے کہ جوڈو میں 2 الجیرین کھلاڑیوں کو انڈر ویٹ ہونے کی وجہ سے اوور ویٹ ہونے کی وجہ سے ایک ایونٹ جس میں اسرائیل کا کھلاڑی سامنے تھا اس میں کھیلنے سے منع کر دیا گیا، جبکہ وہی کھلاڑی احتجاج کر رہے ہیں کہ وہ اس اسرائیلی کھلاڑی کے ساتھ نہیں کھیلیں گے، جبکہ اسے اولمپک آرگنائزرز کور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہیں پہ انٹرنیشنل جوڈو فیڈریشن جو ہے اے جے ایف جو ہے، اس نے یہ اعلان کیا ہے کہ ہم لوگ نہیں چاہتے ہیں کہ اس طرح کی کانسپیرنسیز ڈیولپ ہوں. یہ رول ہے کہ کسی بھی کھلاڑی کا اگر ویٹ زیادہ ہو تو اسے نہیں کھیلنے دیا جاتا. یہ جاپان میں بھی 4 لوگوں کا اس وجہ سے کھیلنے سے انہیں روک دیا گیا تھا. ہمارے باکسنگ میں بھی اکثر ایسا ہوتا ہے، باکسنگ میں بھی ویٹ زیادہ ہو جائے، کچھ گرام زیادہ ہو تو وہ تو الاؤ کر دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ جائیں وہاں سے ویٹ کم کر کے. تو لڑکے اسکپنگ کرتے ہیں اور فوراً واپس آ کے اپنا ویٹ کرتے ہیں یا یورین پاس کرتے ہیں تو وہ ان کا ویٹ برابر ہو جاتا ہے. لیکن ان کا کہا جا رہا ہے کہ یہ 400 گرام زیادہ تھا. ایک بہت اچھی بات ہے کہ وہاں پہ گوشت خور بہت پہنچ گئے ہوئے ہیں. مینس کہ اولمپک ولیج میں تقریباً 10 میٹرک ٹن جو ہے وہ گوشت کی اور سپلائی بڑھا دی گئی ہے کیونکہ چکن، فش، میٹ، بیف یہ والی اشیاء زیادہ استعمال ہو رہی ہیں اور ایتھلیٹس رج کے کھا رہے ہیں کیونکہ وہاں پہ کھابے بہت زیادہ دنیا کے لگے ہوئے ہیں. ایک اور بدخبری بھی ہے پاکستان کے لیے بھی کہ وہاں پہ اولمپک ولیج کے پاس ہی برازیل کے زیکو ایک فٹ بالر ہیں جو بہت مشہور فٹ بالر ہیں، وہ وہاں پہ اسٹریٹ میں ان سے رابری ہوئی ہے اور ان سے پیسے اور ان کے موبائل چھینے گئے اور چھیننے والے جو گرفتار ہوئے ہیں وہ اتفاق سے وہاں پہ پاکستانی نژاد ہیں، پاکستانی ریفیوجیز ہیں. وہ وہاں پہ ابھی لیگل نہیں ہیں لیکن وہاں پہ وہ موجود ہیں اور وہ ریفیوجیز کے طور پہ رجسٹرڈ ہیں وہاں پہ. تو پاکستانی ریفیوجیز کون ہیں جنہوں نے یہ کیا، جلدی یہ خبر قریب میں آ جائے گی. اب چلتے ہیں ہم لوگ اپنی کارکردگی پہ جو کہ سوئمنگ سے ریلیٹڈ ہے، جہاں آرا نبی بہت پیار ہیٹ میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا اور انہی کی ہیٹ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان کی پوزیشن تھی اپنی ہیٹ میں تیسری تھی، جس میں انہوں نے 2 منٹ 10 سیکنڈ اور 69 یعنی تقریباً 2 منٹ اور 11 سیکنڈ انہوں نے کیا. اوور آل اس کی رینکنگ جو ہے وہ 26 پہ، آپ اگر یہاں پہ دیکھ رہے ہوں تو یہ 26 پہ اوور آل رینکنگ بن رہی ہے جہاں آرا کی. اور ٹوٹل 29 لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا، 29 گرلز نے پارٹیسپیٹ کیا اس ایونٹ میں. جبکہ اولمپک ریکارڈ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اولمپک ریکارڈ ورلڈ ریکارڈ ہے اس وقت 1 منٹ 52.23 سیکنڈ اور یہ آسٹریلیا کا. آسٹریلیا بہت زیادہ اس میں آلریڈی میڈلز لے رہا ہے، آسٹریلیا اور چائنا اس پہ چھائے ہوئے ہیں. اولمپک ریکارڈ جو ہے
وہ اس کا ہے 1 منٹ 53 سیکنڈ اور 53 سیکنڈ اور 50 نینو سیکنڈز ہے، اور یہ ٹوکیو میں ہوا تھا، وہ برسبن کا ریکارڈ ہے، ورلڈ ریکارڈ. اور آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ہم لوگ بہت پیچھے ہیں، اور اس کے باوجود ہم نے ان بچوں کو بھیج کے ان بچوں کے ساتھ بھی زیادتی کی کہ دنیا جو ہے انہیں مینس کہ ہمارے جرنلسٹ کسی کو بخش نہیں رہے. حالانکہ اس بچی کے بہت اچھے ریکارڈز ہیں، یہ بچی انٹرنیشنلی بہت اچھا پرفارم کر چکی ہوئی ہے اور پاکستان کی بیسٹ ترین سوئمر ہے. اور نو ڈاؤٹ کہ محمد احمد دورانی جو ہے یہ بھی بیسٹ سوئمر ہے پاکستان کے، انہوں نے بھی ریکارڈ قائم کیا ہے، لیکن اتفاق سے ان کا انٹرنیشنل ایکسپوجر نہیں ہے، اور انہیں ڈائریکٹ اولمپک میں بھیجنا شاید یہ بہت بڑی زیادتی تھی. کچھ اور ریمرز بھی ہیں کہ پیسے کا کوئی لین دین ہے، لیکن اس پہ تحقیقات جاری ہیں. جیسے ہی کوئی کلیئر ویژن مجھے ملا تو میں پھر اس میں مزید آپ سے ڈسکس. 18 سال کی ہیں یہ بھی اپنا ریکارڈ نہیں بہتر کر سکے، اور نہ ہی جہاں آرا نبی. یہ ان کی ایک تصویر ہے جو لیٹسٹ تصویر ہے پیرس اولمپک کی، کیٹیگری میں لیں گے ہم لوگ. یہ ہمارے منسٹر ہیں جی، اسپورٹس منسٹر، اور پیرس میں اولمپک کی کسی تقریب میں موجود ہے. میں حیران ہوں کہ نیچے جوگرز پہنے ہوئے ہیں، اوپر پینٹ کوٹ اور ٹائی ہے. یقیناً انہوں نے کسی میٹنگ میں بھی پارٹیسپیٹ کرنا ہوگا، اور پتہ یہ چلا کہ 27 لوگ گئے ہوئے ہیں آفیشلز، جس میں کچھ سیاستدان بھی ہیں، کچھ سیاسی لوگ بھی ہیں، اور کچھ سپورٹرز بھی ہیں ان کے جو ان کے کام آتے ہیں، وہ بھی گئے ہوئے ہیں. میں حیران ہوں کہ انڈیا کے 850 لوگ جو ہے صرف ریسرچ کرنے گئے ہوئے ہیں. انڈیا کے جو 850 لوگ صرف وہاں ریسرچ کرنے گئے ہیں، جس میں اسٹوڈنٹس بھی ہیں، منسٹری کے لوگ بھی ہیں، اولمپک کے لوگ بھی ہیں، اور ڈفرینٹ فیڈریشنز کے سلیکٹڈ لوگ ہیں جو وہاں پہ جا کے آبزرو کر رہے ہیں کہ اولمپک کیسے کروایا جاتا ہے، اس کو کس طرح کامیاب کیا جاتا ہے، کس طرح ڈیزائن کیا جاتا ہے. اور یہ ابھی سے نہیں ہے، کئی لوگ ان کے پچھلے کئی ماہ سے فرانس اولمپک کے ساتھ ایز اے والنٹیئر کام کر رہے ہیں، اور وہ چیزیں آبزرو کر رہے ہیں، کیونکہ انڈیا 2036 کے اولمپکس کو بڈ کرنے جا رہا ہے، اور 2030 کے یوتھ اولمپکس کے لیے آلریڈی وہ انٹرسٹڈ ہے اور وہاں پہ کروانے جا رہا ہے. تو انڈیا اپنے اولمپک کو کس طرح سپورٹ کر رہا ہے، اور ہم لوگ ایک کانفرنس کروا کے یہ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو ہے نا سپورٹس کا راستہ سیدھا کر دیں گے. یہاں پہ بہت سارے پاکستان کے انٹلیکچوئلز نہیں پہنچ سکے تھے اس کانفرنس کے، اور اس کانفرنس پہ صرف اسلام آباد، پنڈی، لاہور یا پشاور سے جو چند لوگ اپنے خرچے پہ پہنچ گئے. اس کانفرنس کو ہر جگہ پہ منعقد کرنا چاہیے تاکہ اسٹریٹ لیول کا جو کوچ یا ایتھلیٹ ہے وہ اپنے خیالات اور اظہار کر سکے، اور بہترین طریقے سے ڈیٹا جمع کر کے ایکسپرٹس کی زیر نگرانی اگلا لایا عمل تیار کریں اور پالیسی بنائیں. کبھی بھی ایسا مت کریں کہ سیکٹری صاحب جو چند مہینوں کے لیے یا سالوں کے لیے آتے ہیں، وہ یا اسپورٹس بورڈ کے وہ لوگ جو کبھی کبھی اسپورٹس میں انوالو ہوتے ہیں. اسپورٹس کے ایکسپرٹس کو انوالو کیجئے تاکہ ہم لوگ اولمپک کے لیول کو چھو سکیں. ہم بہت دور ہیں. ہمیں میں ذمہ دار پہلے کھاتا ہوتا تھا کہ ذمہ داروں کو خیال رکھنا چاہیے، لیکن میں سمجھداروں کی بات کروں گا جن کا دماغ بہت تیزی سے اور بہت آگے کام کرتا ہے، اور کھلاڑیوں سے بھی آگے نکل جاتا ہے، ان کی سوچ سے آگے نکل جاتا ہے. کھلاڑی آفیشلز اور کوچز کی سوچ سے بہت آگے وہ سوچتے ہیں، وہ ہماری سوچ وہاں تک نہیں پہنچ سکتی ہے. ٹھیک ہے، تو میں سمجھداروں کو بولوں گا ذرا سپیڈ ہولے رکھیں اور ان لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں. صرف اولمپک جوائے رائڈز کا نام نہیں ہے. اولمپک ایک ویژن ہے اپنے ملک کو پریزنٹ کرنے کا، اس کا امیج بلڈ کرنے کا. دنیا پوری دیکھ رہی ہوتی ہے، اور مجھے یقین ہے ارشد ندیم کچھ کر دکھائے گا. 29 تاریخ کی رپورٹ پہ ہم جاتے ہیں اور آج دیکھتے ہیں کہ آج 29 تاریخ کو ہمارا آج کا جو فائنل میڈل سیرمنی ہے وہ ہے. جاپان جو ہے نا ٹاپ پہ جا رہا ہے. جاپان نے ٹوٹل 12 میڈل لیے ہیں، جس میں 6 گولڈ ہیں، 2 سلور ہے، اور 4 جو ہے وہ برونز ہے. جبکہ فرانس سیکنڈ نمبر پہ ہے، چائنا تیسرے نمبر پہ چلا گیا. اس کے بھی میڈل تو 12 ہیں، لیکن نو ڈاؤٹ کہ ایک
गोल्ड कम होने की वजह से वो तीसरे नंबर पे। अमेरिका रशिया को, बेलारूस को निकालने के बावजूद इन साजिशों में, क्योंकि ये शामिल हैं ये कंट्रीज़, इसके बावजूद वो छठे नंबर पे है। मुझे यकीन है कि चाइना बहुत टफ टाइम देगा, और इसी तरह ऑस्ट्रेलिया जो है वो भी बहुत अच्छा जा रहा है। जापान आगे जाके डिक्लाइन कर जाएगा, स्लो हो जाएगा। रिपब्लिक ऑफ कोरिया उम्मीद है कि वो चौथे नंबर पे आ जाएगा या पाँचवें नंबर पे ही वो स्टैंड करता रहेगा। अमेरिका उम्मीद की जाती है कि अमेरिका नंबर 1 पे चला जाएगा, क्योंकि अमेरिका में एक पूरा सिस्टम मौजूद है। बहरहाल चाइना, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान मुकाबला जारी रहेगा। फ्रांस भी स्लो हो जाएगा, और ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, जापान और रिपब्लिक ऑफ कोरिया के दरमियान, ये 5 टॉप कंट्रीज़ जो 6 नज़र आ रहे हैं, इन्हीं के दरमियान में मुकाबला होगा, और उम्मीद की जाती है कि ओलंपिक खुशउस्लूबी से आगे बढ़ेगा। मेरे ख़्याल से आज तक के लिए इतना ही। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आप सब इस चीज़ को पसंद कर रहे हैं, तो लोगों से शेयर करें। हमने अपनी कम्युनिटी को स्ट्रॉन्ग करना है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सब्सक्रिप्शन का बोलें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करने का बोलें। स्पोर्ट्स बहुत खूबसूरत है। बगैर गन के, शूटिंग के, ये मुकम्मल नहीं है। पहले मैं कहता था बगैर गोली चलाए, गोली नहीं चलती है इसमें। इसमें छर्रे इस्तेमाल होते हैं। चलते हैं गुलफाम और कशमाला की कारकर्दगी, जो 29 तारीख को इनका टीम इवेंट था। अनफॉर्चुनेटली गुलफाम और कशमाला बहुत ही अच्छे टैलेंटेड प्लेयर्स हैं, और वर्ल्ड में रैंकिंग रखते हैं। वर्ल्ड रैंकिंग में कभी ये तीसरे नंबर पे होते हैं, कभी छठे नंबर पे होते हैं। सिल्वर मेडल ले चुके हुए हैं दोनों के दोनों, एक ने ब्रॉन्ज लिया, एक ने सिल्वर लिया एशियन गेम्स में, और अपने बलबूते पे वहाँ पहुँचे हैं। कहीं कोई सिफारिश नहीं, कहीं कोई वाइल्ड कार्ड नहीं, कहीं कोई प्रिविलेज्ड कार्ड नहीं है। यहाँ पे इंडिया ने क्वालिफाई कर लिया, और वर्ल्ड रिकॉर्ड का भी बताता चलूँ, इसमें इंडिया ही का है, वर्ल्ड रिकॉर्ड है पेयर में, यानी कि दोनों जो लड़की और लड़का दोनों मिल के खेलते हैं, जॉइंट होता है। 587 इसका स्कोर है, जो कि इन्होंने ओसजेक में बनाया, और म्यूनिख में इनका रिकॉर्ड है 587, जो कि चाइना का है, ओलंपिक रिकॉर्ड है। नहीं सॉरी, ये तो अच्छा सेम है। चाइना और इंडिया का सेम रिकॉर्ड है जी, 587 जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है। जबकि ओलंपिक का जो रिकॉर्ड है वो 582 है, वो भी इंडिया ही का है। यानी कि ओलंपिक का रिकॉर्ड और जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है, वर्ल्ड रिकॉर्ड चाइना और इंडिया होल्ड करते हैं। और चलते हैं, पाकिस्तान की पोजीशन 14 थी रैंकिंग ओवरऑल। इसमें भी तकरीबन 18 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। 18 के 22 लोग थे, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, लेकिन 28 और 29 की इस कारकर्दगी को मैं चाहूँगा कि आप लोग अपने कमेंट ज़रूर दीजिए। मेरी ख्वाहिश होगी कि आप मेरे इस चैनल को हौसला अफजाई करें और सब्सक्राइब करें, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। शेयर कीजिए, और यूट्यूब के लिए अपना ईमेल ज़रूर यार बनाओ। मैं देख रहा हूँ 90% लोग मुझे वॉच कर रहे हैं, उनका ईमेल ही नहीं बना हुआ, और वो सब्सक्राइब ही नहीं करते। सिर्फ 10% लोग जो है ना, मीन्स कि अगर मेरे अभी 1000-1200 सब्सक्राइबर हैं, तो ये कम अज़ कम 12,000 होने चाहिए थे, लेकिन देखने वाले ज़्यादा और सब्सक्राइब कोई भी नहीं कर रहा। सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, मुझे ज़रूरत है इस चैनल को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। थैंक यू वेरी मच, एंड अल्लाह हाफिज़।